السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ دوستو، آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے سلیمان علیہ السلام کی دعا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا، دعا بھی پڑھیں گے، ساتھ ساتھ دعا کا ترجمہ بھی انشاءاللہ پڑھیں گے۔ دعا شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں آج کے دعا کی طرف۔ رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی، رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وَأَدْخِلْنِي بِرَحْمَتِكَ فِي عِبَادِكَ الصَّالِحِينَ۔ ترجمہ، اے میرے رب، تو مجھے توفیق دے کہ میں تیری ان نعمتوں کا شکر بجا لاؤں جو تو نے مجھ پر انعام کی ہیں اور میرے ماں باپ پر، اور میں ایسے نیک اعمال کرتا رہوں کہ جن سے تو خوش رہے اور مجھے اپنی رحمت سے نیک بندوں میں شامل کر لے۔ یہ قرآن پاک کی سورۃ النمل آیت نمبر 19 میں ہے۔ امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔